दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने हुकूमतों और बैनुल-अक़वामी शराकतदारों के साथ तामीरी रवाबित को फ़रोग़ देने के लिए प्रिंस रहीम आगा खान पंजुम के आज़म को सराहा है। सदर ममलकत और वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान और चीन के दो तरफ़ा सिफारती ताल्लुक़ात के क़याम के 75 साल मुकम्मल होने के मौके पर दोनों ममालिक के अवाम को दिली मुबारकबाद पेश की है। बहरी अमूर के वफाकी वज़ीर ने कुवैत को तज़वीराती लिहाज से इंतहाई अहम साहिली और तवानाई लॉजिस्टिक्स राहदारियों में सरमायाकारी की दावत दी है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने शिमाली वज़ीरिस्तान में एक कार्रवाई के दौरान इंतहाई मतलूब दहशतगर्द सरगना खारजी उम्र और दीगर 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। दफ्तर खारजा ने बैनुल-अक़वामी पानियों में इसराइली काबिज़ फ़ौज की जानिब से ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला को गैर कानूनी तौर पर रोकने की मज़म्मत की है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने पाकिस्तान और फ़िलिपाइन की जानिब से पेश की जाने वाली करारदाद की मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूरी दी है, जिसमें दुनिया में अमन के कल्चर को आगे बढ़ाने के लिए बैनुल मज़ाहिब मुकालमे के फ़रोग़ की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमन, इस्तेहकाम और हुकूमतों और बैनुल-अक़वामी शराकतदारों के साथ तामीरी रवाबित के फ़रोग़ के लिए प्रिंस रहीम आगा खान पंजुम के आज़म को सराहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने इन ख़यालात का इज़हार प्रिंस रहीम आगा खान पंजुम के पाकिस्तान के पहले सरकारी दौरे के मौके पर इस्लामाबाद में उनके एजाज़ में दिए गए नाश्ते की एक ख़ुसूसी तक़रीब के मौके पर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने प्रिंस रहीम आगा खान पंजुम का पुरतपाक खैर मक़दम किया और इन आला मकासद के लिए पाकिस्तान के मुश्तरका आज़म का यकीन दिलाया। वज़ीर-ए-आज़म ने आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क की पाकिस्तान के साथ बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान और चित्राल में शराकतदारी मुस्तहकम करने और इसे फ़रोग़ देने की हौसला अफजाई की, जहाँ इस नेटवर्क की इदाराजाती मौजूदगी और अवामी खिदमात को इंतहाई कदर की निगाह से देखा जाता है। वज़ीर-ए-आज़म ने मरहूम इज़्ज़त माब प्रिंस करीम आगा खान चहारम की पाकिस्तान के लिए खिदमात के एतराफ़ में पाकिस्तान पोस्ट की जानिब से जारी करदा यादगारी डाक टिकट भी पेश किया। इज़्ज़त माब प्रिंस रहीम आगा खान पंजुम ने पाकिस्तान में अपने पुरतकाब इसकाल पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया और इंसानी तरक्की के मुख्तलिफ़ इक़दामात में पाकिस्तान के साथ ताउन जारी रखने की ख्वाहिश का इज़हार किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुक़ात के 75 साल मुकम्मल होने के तारीख़ी मौके पर पाकिस्तान और चीन के अवाम को दिली मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने इस मौके पर अपने अलग अलग पैगामात में कहा है कि पाकिस्तान के अवाम चीन के अवाम का इंतहाई एहतराम और उनसे खुसूसी मोहब्बत रखते हैं। सदर और वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान की समाजी मौशी तरक्की और कौमी तरजीहात में चीन का अहम किरदार है। सदर ने चीन के साथ दरीना दोस्ती मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, 21 मई 1951 से पाकिस्तान और चीन के दरमियान सिफारती ताल्लुक़ात शुरू होने के बाद अब चीन तज़वीराती ताउन के लिए पाकिस्तान का सदाबहार शराकतदार बन गया है। शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान मुख्तलिफ़ शोबों में चीन के ताउन को बेहद सराहता है। आज़ाद जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान और चीन के दरमियान सिफारती ताल्लुक़ात के क़याम के 75 साल मुकम्मल होने के मौके पर दारुल-हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में ऐवान सदर में परचम कुशाई की तक़रीब हुई। आज़ाद जम्मू कश्मीर के कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर ने परचम कुशाई की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के अरकान की तादाद में इजाफ़े की मंजूरी दे दी है। वज़ीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सदीक़ी को इक़्तिसादी राब्ता कमेटी में बतौर रुकन शामिल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने यकीन ज़ाहिर किया है कि डॉक्टर खालिद मकबूल सदीक़ी इक़्तिसादी राब्ता कमेटी में बतौर रुकन फ़ाल किरदार अदा करेंगे और मुल्क व कौम की तरक्की में अपना भरपूर हिस्सा डालेंगे। बहरी अमूर के वफाकी वज़ीर मोहम्मद जुनैद अनवर चौधरी ने कुवैत को तज़वीराती लिहाज से इंतहाई अहम साहिली और तवानाई लॉजिस्टिक्स राहदारियों में सरमायाकारी की दावत दी है। इन तजावीज़ पर कुवैत के सफ़ीर नसर अब्दुर्रहमान जसर अल मुतैरी और समुद्री अमूर के वज़ीर मोहम्मद जुनैद अनवर चौधरी के दरमियान इस्लामाबाद में होने वाली एक मुलाकात के दौरान तबादला ख्याल किया गया। जुनैद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान अपने बहरी शोबे को जदीद बनाने और इलाकाई तिजारत और तवानाई की तरसील में मुल्क के किरदार को बढ़ाने के लिए बैनुल-अक़वामी शराकतदारी का ख़्वाहां है। कुवैती सफ़ीर ने बिलखुसूस एनर्जी सिटी इक़दाम और बंदरगाह पर मबनी ईंधन ज़ख़ीरा करने के बुनियादी ढांचे से मुतल्लिक़ मुजवज़ा मनसूबों का जायज़ा लेने में दिलचस्पी का इज़हार किया। फ़ौज के शोबे ताल्लुक़ात आमा ने नेशनल सिक्योरिटी एंड स्ट्रेटेजिक लीडरशिप वर्कशॉप 2026 का इनेकाद किया।
ورکشاپ میں پاکستان کی 200 سے زائد یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز، ڈینز، رجسٹرارز اور سینئر فیکلٹی ممبران نے شرکت کی۔ اس موقع پر الغزالی یونیورسٹی کے وائس چانسلر مفتی عبدالرحیم نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ سال مارکہ حق کی عظیم فتح کے بعد دنیا بھر میں پاکستان کی عسکری قوت کو سراہا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان نے غیر معمولی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ شمالی وزیرستان کے علاقے سپن وام میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کارروائی کرتے ہوئے انتہائی مطلوب سرگنا خارجی عمر عرف جان میر اور 4 دوسرے دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق یہ سرگنا شہریوں اور سیکیورٹی اہلکاروں پر کئی حملوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے بین الاقوامی پانیوں میں اسرائیلی قابض افواج کی جانب سے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کو غیر قانونی طور پر روکنے اور اس پر سوار امدادی کارکنوں کی جبری حراست اور ان کے ساتھ ناروا سلوک کی شدید مذمت کی ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اطلاعات کے مطابق حراست میں لیے گئے افراد میں پاکستانی فلاحی کارکن سعد ایدھی بھی شامل ہیں۔ ترجمان نے غیر قانونی طور پر حراست میں لیے گئے تمام کارکنوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ ان افراد کی حفاظت، وقار اور بنیادی حقوق یقینی بنائے۔ طاہر اندرابی نے کہا کہ وزارت خارجہ حراست میں لیے گئے پاکستانی شہریوں کی بحفاظت واپسی یقینی بنانے کے لیے خطے میں پاکستانی سفارتی مشنز کے ساتھ مسلسل قریبی رابطے میں ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے پاکستان اور فلپائن کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد کی متفقہ طور پر منظوری دے دی ہے، جس میں دنیا میں امن کے کلچر کو آگے بڑھانے کے لیے بین المذاہب اور بین الثقافتی مکالمے کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ اس قرارداد میں، جس کی درجنوں ممالک نے حمایت کی ہے، ریاستوں سے کہا گیا ہے کہ وہ نسل پرستی، دیگر قومیتوں سے تعصب، نفرت انگیز تقاریر، تشدد اور امتیاز کے خاتمے کے لیے مشترکہ کوششیں کریں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے آصف افتخار احمد نے کہا کہ امن کے کلچر کو فروغ دینا انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے ان سماجی ڈھانچوں اور دقیانوسی تصورات کو مسترد کر دیا جو افراد اور ریاستوں کے درمیان تقسیم پیدا کرتے ہیں۔ پاکستان نے کہا ہے کہ بھارت دہشت گردی، قبضے، جارحیت، جبر اور بین الاقوامی قانون سے انحراف کے باعث بے نقاب ہو چکا ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مشن کی کونسلر سائمہ سلیم نے شہریوں کے تحفظ پر سلامتی کونسل کے سالانہ مباحثے کے دوران بھارت کے ریمارکس کا جواب دیتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے خلاف بھارت کی ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی کوئی مبہم معاملہ نہیں بلکہ اس کی بھاری انسانی قیمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے دہشت گرد اعلی کار گروپوں TTP، BLA اور مجید بریگیڈ نے افغان سرزمین سے مالی معاونت، سہولت کاری اور کارروائیوں کے ذریعے ہماری مساجد، بازاروں، اسکولوں اور گلیوں میں خواتین اور بچوں سمیت ہزاروں شہریوں کو شہید کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے ممتاز شہید حریت رہنماؤں میر وائز مولوی محمد فاروق اور خواجہ عبدالغنی لون کو آج ان کے یوم شہادت کے موقع پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق میر وائز مولوی محمد فاروق کو 21 مئی 1990 کو سری نگر میں ان کی رہائش گاہ پر نامعلوم مسلح افراد نے شہید کر دیا تھا۔ 12 سال بعد 21 مئی 2002 کو نامعلوم حملہ آوروں نے خواجہ عبدالغنی لون کو اس وقت گولی مار کر شہید کر دیا جب وہ سری نگر میں مزار شہداء پر ایک اجتماع سے خطاب کے بعد واپس لوٹ رہے تھے۔ ادھر حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ کشمیری عوام نے ان رہنماؤں کے یوم شہادت کے موقع پر ہر قیمت پر ان کے مشن کو مکمل کرنے کا عہد کیا ہے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر پاک چین لازوال دوستی کے 75 سال کے موضوع پر ایک خصوصی مذاکرہ نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، اسلام آباد، بالائی پنجاب، کشمیر اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں کہیں جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران کہیں کہیں ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا جبکہ جنوبی حصوں میں دن کے اوقات میں موسم انتہائی گرم رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 26 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 31، کراچی 29، پشاور 25، کوئٹہ 18، مظفر آباد 23، گلگت 16، بری 15 جبکہ سری نگر 14، جموں 30 اور لیہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے حکومتوں اور بین الاقوامی شراکت داروں کے ساتھ تعمیری روابط کو فروغ دینے کے لیے پرنس رحیم آغا خان پنجم کے اعزام کو سراہا ہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے پاکستان اور چین کے دو طرفہ سفارتی تعلقات کے قیام کے 75 سال مکمل ہونے کے موقع پر دونوں ممالک کے عوام کو دلی مبارکباد پیش کی ہے۔
بحری امور کے وفاقی وزیر نے کویت کو تدبیراتی لحاظ سے انتہائی اہم ساحلی اور توانائی لاجسٹکس راہداریوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں کارروائی کے دوران انتہائی مطلوب دہشت گرد سرگنا خارجی عمر اور دیگر 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے بین الاقوامی پانیوں میں اسرائیلی قابض فوج کی جانب سے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کو غیر قانونی طور پر روکنے کی مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے پاکستان اور فلپائن کی جانب سے پیش کی جانے والی قرارداد کی متفقہ طور پر منظوری دی ہے، جس میں دنیا میں امن کے کلچر کو آگے بڑھانے کے لیے بین المذاہب مکالمے کے فروغ کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترجمے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔